अस्सलामुअलैकुम। मैं ज़मीर अहमद अंसारी और आप देख रहे हैं जेड न्यूज़। मेरी आपसे गुजारिश है कि आपने अपने चैनल जेड न्यूज़ को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी करें और साथ में दिए बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे हमारी आने वाली सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आपने सवाल पूछा है कि क़ुरबानी क्या साहिब निसाब पर वाजिब है। आपने किसी का आलिम का ऑडियो भी और एक वीडियो भी भेजा है जिसमें वो ये बयान कर रहे हैं कि नहीं, हर शख्स जो साहिब निसाब है उस पर क़ुरबानी वाजिब है और बकरी एक ही की तरफ से है, सब घर वालों की तरफ से नहीं हो सकती। ये असल में इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह का कौल है और जो उनके मुक़ल्लिदीन हैं उनका यही मानना है, चाहे हदीस कितनी ही उनको सुना दी जाए, बता दी जाए। उन्होंने तो इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह की तक़लीद करनी है, इसीलिए वो मानने के लिए तैयार नहीं होते। आपने जो वीडियो भेजा है वो आलिम मशहूर हैं इस मामले में कि भाई उन्होंने कुरान हदीस और मुहद्दिसीन के मनहज से हट करके सिर्फ़ इमाम अबू हनीफ़ा की तरफ जो बातें मंसूब हैं उसी का दिफ़ा करना और इसी को साबित करने की कोशिश करनी है। उनकी ज़िंदगियाँ इसी में गुज़र रही हैं और कुरान हदीस को कोई कुछ समझते ही नहीं है। उन्होंने सिर्फ़ जो है तक़लीद का पट्टा जो डाला हुआ है गर्दन में, उसी को जो है इस तरह से पकड़ लिया है कि चाहे कुरान की आयत ही क्यों ना सुना दो, उसकी भी ये तावीलें कर देंगे। हदीसें बिल्कुल वाज़ेह हैं, ख़ुद इन्होंने भी बयान की हैं वो हदीस, लेकिन उसकी बड़ी अच्छे अंदाज से तावील कर डाली इन्होंने, उसके मायने बिल्कुल गलत बयान कर दिए। और जो इन्होंने हदीस बयान करी उसके मायने भी इन्होंने गलत बयान किए, जो अपनी दलील में इन्होंने पेश किया हदीस पेश करी थी। वाज़ेह हदीस है इस ताल्लुक़ से हज़रत अबू अय्यूब अंसारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु वाली, जिसमें कोई शक व शुबा नहीं है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में एक आदमी अपने और अपने घर वालों की तरफ से बकरी कुर्बान किया करता था। उसी में ख़ुद भी खाते थे, दूसरों को भी खिलाते थे। इब्न माजा और तिरमिज़ी वगैरह की रिवायत है, बिल्कुल वाज़ेह। और मुहद्दिसीन ने इन अहादीस पर यही बात समझाई है, इसमें कोई शक नहीं है। इमाम तिरमिज़ी रहमतुल्लाह अलैह इस रिवायत को लाएँ और बाब बांधा अद-दलीलु अला अन्नल उज़हिय्यतु सुन्नह, इस बात की दलील कि कुर्बानी सुन्नत है, वाजिब नहीं है। बाब बांध करके ये चीज़ बता रहे हैं, जिस तरह इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने भी इसी तरह का बाब बांधा है, बाब सुन्नतुल उज़हिय्या, कुर्बानी की सुन्नत का बयान इमाम बुखारी ने बाब कायम किया है। और फिर हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला का कौल पेश किया है कि हिया सुन्नतुन व मारूफ़, कि कुर्बानी सुन्नत है और ये मशहूर अम्र है। और उसके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस भी नकल की कि वमन ज़बह बअद सलाती फ़क़द तम्म नुसुकहु व असाब सुन्नतुल मुस्लिमीन, कि जिसने नमाज के बाद अपना जानवर ज़िबा किया उसने अपनी कुर्बानी मुकम्मिल की और मुसलमानों की सुन्नत को पहुँच गया। खुद अल्लाह के रसूल ने सुन्नत कहा। इमाम बुखारी जो है बाब बांध करके ये चीज़ बता रहे हैं। देखिए किताबुल अज़ाही के अंदर हदीस नंबर 5546 से पहले जो बाब बांधा है इमाम बुखारी ने, उसमें ये चीज़ समझा दी। इमाम तिरमिज़ी ने भी जो है बाब बांध कर बताया दलील अला अन्नल उज़हिय्यतु सुन्नत, इस बात की दलील कि कुर्बानी करना सुन्नत है। और फिर वो रिवायत नकल की जिसमें ज़िक्र है कि एक शख्स हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला से कुर्बानी के बारे में पूछता है कि क्या ये फ़र्ज़ है या सुन्नत है। तो हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला ने कहा कि ज़हा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्लिमून, भाई हम तो यही जानते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और मुसलमानों ने कुर्बानी करी। और इस हदीस को नकल करके फिर इमाम तिरमिज़ी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं वल अमलु अला हाज़ा इंदा अहलिल इल्म अन्नल उज़हिय्यतु लैसत बिवाजिबा,
ولکنها سنة من سنن النبی صلی اللہ علیہ وسلم استحب ان يعمل بها وهو قول سفیان الثوری وابن مبارک. اسی پر اہل علم کا عمل ہے کہ قربانی واجب نہیں ہے بلکہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں میں سے ایک سنت ہے. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ کی اس قول کو اور واضح کر کے سمجھا دیا امام ترمذی نے کہ انہوں نے کہا کہ بھئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ذبح قربانی کری، مسلمانوں نے قربانی کری، یعنی یہ اللہ کے رسول کی سنت ہے، اس کو سنت ہی قرار دے رہے ہیں وہ، اور اسی پر تمام اہل علم کا عمل ہے. یعنی سلف صالحین یہی جانتے تھے کہ یہ سنت طریقہ ہے، یہ سنت ہے قربانی کرنا، یہ واجب نہیں ہے. اسی لیے باب انہوں نے باندھ کے دلیل اس چیز کی کہ یہ سنت ہے، واجب نہیں. اور جو ہے وضاحت بھی لاسٹ میں کر رہے ہیں حدیث بیان کرنے کے بعد کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں میں سے ایک سنت ہے، لہٰذا اسی کے مطابق عمل کرنا چاہیے. اور امام سفیان ثوری، عبداللہ بن مبارک جیسے مشہور محدثین بھی وہ بھی یہی کہتے ہیں کہ یہ سنت ہے. امام شوکانی رحمۃ اللہ علیہ نے جو ہے وضاحت کری کہ قربانی کی مشروعیت میں جو ہے وہ کوئی اختلاف نہیں، اور یہ عظیم اللہ کے قرب کا ذریعہ اور سنت موقدہ ہے. دیکھیے امام شوکانی نے سیل الجدار جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 73 میں وضاحت کری ہے. صرف احناف کے یہاں یہ واجب ہے، باقی امام شافعی، امام مالک، امام احمد وغیرہ سب یہی کہتے ہیں کہ یہ سنت موقدہ ہے قربانی. بدایت المجتہد کے اندر دیکھ لیجئے آپ، جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 415، انہی کے حنفیوں ہی کی کتاب ہے. اس میں وضاحت ہے کہ امام شافعی، امام مالک اور امام احمد کے نزدیک یہ سنت موقدہ ہے. امام ابن قدامہ المغنی کے اندر وضاحت کرتے ہیں کہ یہ سنت ہے. امام ابن حزم رحمۃ اللہ علیہ وہ کہتے ہیں کہ صحابہ سے وجوب کی کوئی دلیل ثابت نہیں ہے، یہ سنت ہے. اور جمہور علماء کا بھی یہی ہے، جیسا کہ امام شوکانی نے نیل الاوتار میں جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 472 میں وضاحت کری ہے کہ جمہور علماء یعنی اکثریت علماء کی یہی بتاتی ہے کہ یہ سنت ہے، یہ واجب نہیں ہے. ان کا یہ کہنا کہ ہر صاحب نصاب پر واجب ہے قربانی کرنا، یہ ٹھیک نہیں ہے. جب واضح حدیث آ گئی، خود صحابی جو ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کا طریقہ بتا رہا ہوں، اور خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو قربانی کری، حضرت انس رضی اللہ عنہ کی روایت میں وضاحت ہے کہ کان نبی صلی اللہ علیہ وسلم یضحی بکبشین وانا اضحی بکبشین. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ 2 مینڈوں کی قربانی کری، میں بھی 2 مینڈوں کی قربانی کرتا ہوں. حالانکہ حضرت انس کا سب جانتے ہیں کہ کتنا بڑا خاندان تھا، کثرت سے جو ہے ان کے خاندان میں جو ہے لوگ تھے، لیکن 2 ہی مینڈوں کی قربانی کرتے تھے. اور جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو قربانی کری تو کیا پڑھا تھا؟ اللہم ھذا عنی وعمن لم یضحی من امتی، کہ اللہ یہ قربانی میری طرف سے اور اس شخص کی طرف سے ہے جس نے میری امت میں سے قربانی نہیں کری. اگر قربانی فرض ہوتی ہے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسا نہیں کرتے. علماء اسلام نے وضاحت کری، اس کو دلیل بنایا ہے اس چیز پر کہ یہ واجب نہیں ہے. اور پھر خود ایک حدیث میں وضاحت بھی ہے، بہقی وغیرہ کی ایک حدیث ہے جس کو امام ابن حجر عسقلانی نے فتح الباری میں بھی بیان کیا، جلد نمبر 610 میں، تلخیص الحبیر میں بھی اس روایت کو لائے ہیں، جس میں یہ وضاحت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ثلاث ہن علی فرائض وہن لکم تطوع النحر والوتر ورکعۃ الضحیٰ، کہ 3 کام ایسے ہیں جو مجھ پر تو فرض ہیں لیکن تم لوگوں پر وہ نفل ہیں، یعنی فرض نہیں ہے. ایک قربانی، ایک وطر اور ایک چاشت کی 2 رکعتیں. خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وضاحت کر دی. بلکہ بہقی میں جو ہے روایت ملتی ہے، امام شوکانی رحمۃ اللہ علیہ نے انہوں نے اوتار میں بیان کرتے ہیں جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 473 میں، کہ امام بہقی وہ روایت لائیں جس میں حضرت ابوبکر اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے تعلق سے منقول ہیں کہ وہ کہیں لوگ ضروری نہ سمجھ لیں قربانی کو، اس کی وجہ سے انہوں نے قربانی ہی نہیں کری، کہ لوگ اس کو ضروری نہ سمجھ بیٹھیں کہ ہاں بھی ہر حالت میں قربانی ہی کرنی ہے. تو حضرت ابوبکر جیسے خلیفہ اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ
جیسے امیر المؤمنین انہوں نے قربانی ہی نہیں کری، اور وجہ یہ بتائی کہ کہیں لوگ اس کو ضروری نہ سمجھ لیں۔ تو صحابہ سے تو بالکل یہ واضح مل رہا ہے، محدثین کے ابواب سے یہ بالکل پتہ چل رہا ہے کہ یہ واجب نہیں ہے بلکہ سنت ہے۔ پھر تعویلیں کرنا اس میں، اس کے معنوں کو بدل کر کے پیش کرنا، یہ جو ہے اپنی طرف سے بس زبردستی ہی کی وہ ہے۔ اور پھر جو انہوں نے اس میں دلیل پیش کی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ نے سوال پوچھا ہے کہ قربانی کیا صاحب نصاب پر واجب ہے؟ آپ نے کسی کا عالم کا آڈیو بھی اور ایک